عثمان غنی سچو حیدر قرار سچو کیر بھی محبوب جے صاحب کا نفرت کندو اے شیطان یفر من ذل عمر سبحان عمر تجھے پاچھے کا بھی شیطان پرے صحابہ کرام کا شیطان خود کندو ہے شیطان جی کم ہے تو محبوب جے صحابن کا نفرت کرے ان لائے پانچی دل میں بغض رکھے مومن جو کم آ تو محبوب جے صحابن خاص خلفاء راشدین سے محبت ہے پیار سبحان سبحان ان فقیر اواں جے ساموں حکایت کلام اللہ شریف میں تلاوت کی ہے اساں جے سائیں جو شان اج کل نہ ہے حضرت آدم علیہ السلام کھا وٹھی تاں عیسیٰ علیہ السلام تائیں جے کہ جے پیغمبر دنیا تے آیا ہر نبی ہر پیغمبر سرکار جی آمن پانچ قوم کے پہ بجھائی ہن صفت سان اڑو نبی اچن وارا سبحان آدم علیہ السلام انہی وقت کے یاد کیو جڑے شیطان وقا سمہما قسم کوڑو کھنی اللہ جے علم میں انہیں ہوئیو حضرت آدم علیہ السلام بیشت کھان لہی زمین تے آئیو آن اللہ کہ رنجا پن لمبا پن ہا جنت جا اوے جان کے ویڑے لکھ سالان جا سال پانچ میٹھے رب کے صدق نہ رہو ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين مگر کیا ہو نچو جڑے آدم علیہ السلام دے بوتے میں روح پھوکو یو تو اٹھی بیٹھو بھی نہ رہے ہو جہاں وہ طاقت نہیں نر جو کرے تو عرش مو اللہ تے کلم و طیب لکھلا سبحان لا الہ الا اللہ ان طرف کا محمد رسول اللہ وہ وقت یاد اچھیو یہ آپ کا ہستیا جن جو نالو اللہ جا نالے سان گڑا رب کے بادائیں دے بادائیں دے ایڑی دعائیں بھرندے بھرندے سالان جا سال گزریا معافی نہ پہ ملے وہ وقت یاد آئے عرض کے یا اللہ صدقے محمد دے کرم کر مکھے معافی ملے خدا فرمایا آدم وہ تو نام دنیا کے موکل ہی سبحان سبحان تو کی اند ٹھوکی ہم نے پھر عرض کی مجا مولا مجھے بوتے میں روح پھوکیو نظر اکھر میں اچی وئی مجھے پہری نظر ارشم اللہ جے کمرن تے پہتی اتے کلمہ طیب بچھم یا تم ہیڈو نالو اللہ جو آ ہیڈو نالو محمد جو آ یہ آپ کا ہستی آ بس یہ خیال دل میں آئے ہو انہی پیارے جو واسطوں سے خدا فرمائے ون آدم ماتو کے بخش سبحان
یعنی از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تائیں جے کے بھی پیغمبر دنیا میں تھی آیا تو صحیفن میں خدائی کتابن میں توریت میں انجیل زبور میں انجیل میں ہر کتاب میں نبی کی تاریخ سبحان نبی جو شان اڑو نبی اڑی صفت وارو ان شان وارو ان سونے نور میں شکل وارو ان قریب اچن وارو ہے عیسیٰ علیہ السلام خدا جو پیغمبر تورے تکاں واقف یا تو گئی شان معلوم تھی چکو ہے خدا جے طرف کھاں یا تو انجیل میں جو کوئی عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل تھو انہی میں ڈٹھو تھے یا تک کتاب تورت میں جہلا فرمائے تھو جے کو اگیو کتاب انہی جو میں سچو کندر تورت خیال کے پانچ قوم کے گڑ کرے ایک ہند وہارے کچھ میں نصیحت کیا یہ جو کو نبی اچھا وار ہوا ان کی تعریف کیا ان کی مبارک دیا بشارت دیا میں بھی خوشی کیا تو پانچ قوم کے بھی خوشی کر الحمدللہ اعتراض وار جو کند بدل ثم الحمدللہ یہ اساں جو میلاد النبی محفل میں کریم منجی تعریف کندا ہوں کریم منجی شان بیان کندا ہوں 15-20 مانو یا 50-100-50,000 گڈ کرے اتے عالم حضور جی شان بیان کندو یہ اچھا ہے عیسیٰ علیہ السلام جی سنت جیکا اللہ پاک سنت جماعت کے نصیب کے سبحان وہ بیان جو کوئی عیسیٰ علیہ السلام پانچ قوم کے بشارت دے تھو مبارک دے تھو خوشخبری دے تھو پان خوشی کرے تھو قوم کے خوشی کرائے تھو وہ بیان کلام اللہ میں آئے جے کرے یہ بیان خدا کے پسند لگے نا تو کلام اللہ میں یہ بیان خدا نہ فرمایا جنے تو اللہ کے پسند لگو کرے تو خدا یہ فرمان موکلو یہ بیان موکلو جے کو فرمان اللہ کے پسندا تو اسا کے میں پسند پسند ختم سے کرو پسند فَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ ابن مریم جے ابو ہو جے ہاں ہی ہو جے ہاں تو نسبت والدے ہو جے ہاں پتو پیو تو عیسیٰ علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ بنا پیجے پیدا کیا جو خدا قادر وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ جد عیسیٰ پُٹ مریم جے فرمایا چھا یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم اے مجھے قوم بنی اسرائیل ہت قوم جو نبی ہو اج ان باغ دے پنڈال میں ہزار قوم ہزار ہا قوم پر عیسیٰ علیہ السلام ہت قوم جو نبی ہو شان انہی جو شان شان انہی جو علم سبحان جڑے نو بچرو اما سائن جڑے تھی ایک دم پجی قوم رکھنی آئی آئے قوم ملامت تھی کرے پئی حکم چھو اشارو کر پانجے کچے دے
ਵੀ ਪਕਲਾ ਕਪਨ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੈ ਜੰਮੇ ਵਣ ਹੇਠਾਂ ਕੱਚੋ ਜਿਹੜੋ ਛੇ ਉਹ ਵਰ ਅਨਾ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮੁਲਕ ਮੇ ਬਿਠੋ ਆ ਜ਼ਾਰੀਨ ਵਣੂ ਤੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਈਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੌ ਅੰਮਾ ਦੇ ਪੇਟ ਮੁਜਾਵਲ ਇਸ਼ਾਰੋ ਕਰੇ ਸੀ ਵਾਲਦਾ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਥਿਆ ਤੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਪਾਨ ਫਰਮਾਨ ਚਾ ਕਾਲ ਇੰਨੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ ਮਾਂ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਬੰਦੋ ਆਇਆ ਅੱਲਾਹ ਬਣਾਇਆ ਇੰਨੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ ਆਤਾ ਨਿਲ ਕਿਤਾਬ ਵਜਾਲਨੀ ਨਬੀਆ ਮੁੰਹੇ ਸਿਰ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨਬੂ ਜੋ ਤਾਜ ਰੱਖਿਓ ਆ ਰਬ ਕਰੀਮ ਖ ਕਿਤਾਬ ਤਾ ਕਿਓ ਆ ਖੁਦਾ ਮਕ ਤਹਾਨੇ ਪੈਗੰਬਰ ਕਰੇ ਮੋਕਲਿਓ ਆ ਅੰਨਾ ਨਾ ਹੋ ਜਾਇਓ ਆ ਉਹ ਵਕਤ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਨ ਜੋ ਨਾ ਆਇਓ ਆ ਉਨੀ ਵਕਤ ਜੋ ਕੋਲਿਓ ਬੁਧਾਏ ਤੇ ਈਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਬੁਧਾਏ ਜੇ ਕੋ ਇੱਕ ਮਹਦੂਦ ਇੱਕ ਕੌਮ ਜੋ ਨਬੀ ਆ ਪਰ ਜੇ ਕੋ ਅਸਾਂਜੋ ਨਬੀ ਤਾਂ ਤਸਰਾ ਖਾਂ ਵਟੀ ਅਰਸ਼ ਮੌਲਾ ਤਾਈ ਜਾਤੇ ਖੁਦਾ ਜੀ ਖੁਦਾਈ ਮੁਝੇ ਆਕਾ ਜੀ ਮੁਸਤਫਾਈ ਉਨੀ ਜੋ ਛਾਇ ਸੁਹਾਨ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਜੋ ਸ਼ਾਨ ਆ ਖੁਦਾ ਜੀ ਖੁਦਾਈ ਆ ਉਹਦੇ ਮੁੰਹੇ ਦਿਲ ਮਰਦੀ ਮੁਸਤਫਾਈ ਆ ਸਵਾਲ ਸਵਾਲ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹਰਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਅਜਾ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਪਾਏ ਕਿਕੋ ਸਾਡੇ ਰਸੂਲ ਮਹਬੂਬਾਂ ਜੋ ਖਾਦਮ ਅਸਾਬੀ ਅਸਾਬੀ ਸਵਾਲ ਜਿਨ ਨਬੀ ਜੀ ਸੋਬਤ ਕਰੀ ਅਰੇ ਜਿਨ ਜੋ ਉਸਤਾਦ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਉਹ ਫੈਲ ਲੈਂਦਾ ਯਾ ਚਾ ਤੋ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ ਲਾਨਤ ਤੁਝੇ ਸ਼ਰਮ ਤੋ ਕੇ ਨਥਾ ਬਚੇ ਅਸਾਂ ਕੇ ਕੇ ਮਜ਼ਬ ਖੋ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੋਨੇ ਮਾਤ ਸਾਈਂ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਜੋ ਮਰੀਦ ਅਬੂ ਹਨੀ ਹੋ ਸਾਈਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤੋ ਤਬਸਾਲ ਜੇ ਕਰੇ ਮਾਂ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਦੀ ਸਬਤ ਮਿਰਕਿਆ ਤਮਾ ਹਲਾਕ ਥੀ ਵਾਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅਸਾਂ ਜੇ ਇਮਾਮ ਹਨੀ ਹੋ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਹਿਬ ਕਦੀ ਇਹਦੀ ਤਾਰੀ ਰਕਨੇ ਤੇ ਬਲੋਚਾ ਅਸਾਂ ਅਰੇ ਯਾਦ ਰੱਖ ਜੇ ਜਾਫਰੀ ਆਹਨ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਆਹਨ ਆਹਨ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਆਹਨ ਤੂੰ ਬਣਿਆ ਮੈਂ ਜਾਫਰੀ ਨਾ ਜਾਫਰੀਆ ਤੋਨੇ ਕੰਮ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੰਮ ਨਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਜ ਤੇ ਮਾ ਤੋ ਕੇ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਦੀ ਪਾਕ ਸੀ ਤਮ ਸਾਹਿਬ ਰਸੂਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਾ ਵੜੋ ਕੁੜੋ ਖਰੀਦ ਕਰੇ ਥੋ ਦਿਲ ਮੇ ਇਹੋ ਖਿਆਲ ਆ ਤੈਨੀ ਕੇ ਤੈ ਕੇ ਪਚਾਈ ਬਚਲਾਬ ਖਾਣ ਦਾ ਮਾਂ ਵੀ ਖਾਵਾਂ ਮੱਛੀ ਖੜੀ ਆਇਓ ਜਿਹਨੇ ਬੀਬੀ ਖੇ ਜਲਦ ਕਰ ਦੇਰ ਨ ਕਰ ਇਹਨੇ ਪਚਾ ਸੁਹਾ ਬੀਬੀ ਸਾਲ ਬਰਤਨ ਮੇ ਮੱਛੀ ਰੱਖੀ ਆ ਹੇਠੋਂ ਬਾਹ ਥੀ ਮਾਰੇ ਬਾਹ ਦੀਂਦੀ ਰਹੀ
باہ دیندی رہی مچھی کے تو نتھو اچھے کلا کنڈا کلا گزریا من جو من کاٹھو کھپی ہوئیو مچھی کے تو نہ حیران تھو پریشان تھو وہ مچھی سرکار جی خدمت میں کھڑی آئیو یا رسول اللہ ہی حقیقت پان فرماتا مچھی چھا ہے مجھا محبوب ماں پانی میں ہلندی پہ رہم کتوں جو غلام درود پڑھے پیو آڈو مکھے درود بنیو ماں بھی ہو درود بدھو عمل ماں میں کون ہے کو ماں مٹی جے کھائن واری گاہ جے کھائن واری ایک مل کے مچھو پٹن تھیو ماں وہ مچھی ہاں پر تو پہ تو پہ جو کو درود پڑھے ہو بنے پیو انہیں صاحبی درود پڑھے ہو ماں چنگی طرح بدھو درود ماں ہی تاکہ پدار میں ملے دو وہ درود انہاں تنیاں فرمان علی اے مچھی درود پڑھے تھی تو لکھو حیدر کہار شاہ مردان شیر یزدان سنت جماعت جی ٹھیک سنت جماعت جی ٹھیک جے کو نمانی علی کے انہی کے لگے تھی اور دوسرا کون
بطول کا بابا حسن کا نانا اور میرا نے بابا سہار اور ساری جماعت کا نانا سہار ممبا جسم ہو احمد جکو مکھاں باد ایندو ججو نالو ہوندو احمد آسمان تے نالو مبارک احمد زمین تے نالو کریم جو محمد زمین تے نالو محمد آسمان تے نالو انسان جا ذاتی نالا ہے خدا جو حق ذاتی ہے اللہ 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 کے سب صفاتی نبی جا ذاتی نالا ہے محمد احمد باقی نالا سب صفاتی ہے مسلمان اگتے علی خدا فرمائے کی آیت فلما جاہم بالبینات سبحان اللہ جے پیغمبر دی عیسیٰ علیہ السلام مبارک دنی اوہ پیغمبر جڑے پانی قوم دے بیان قرآن کھڑیا ہے سبحان معجزہ کھڑیا ہے سبحان اللہ اللہ چودہ دی رات آئے کافرن چیو تے جادو کر جو جادو آسمان تے نہ پہنچندو زمین تے ہوندو اوہ سوال کیوں سے جو بدھا ہے نہ سگے جو لوگ مشرکن جو حضور جی خدمت میں آئے حضور وٹ آیا پان فرمائیں خوش آمد کیوں وہاریوں کیوں آیا ہو عرض کیوں تسانی چند کمال تیرا ہے تو پیغمبر جی دعویٰ تو کرے پیو انہی چند کے کیرے پر ٹکر کر او ابو قبیس جبل انا مکہ المکرم میں بیٹھو ہے مجھے دل میں فرمایا یہ چند تو ماتے کلمہ تو پڑھے اوئے چند جو نبی ہیں ہاں اور سر تو ان خلق کافتن سجی مخلوق لے مجھے سائیں نبی آئے سبحان اللہ انگلی پاک جو اشاروں کے دل برد کے تا مہجا مولا مشکر ہی سال کے وا اللہ فرماتا مہجا محبوب تو انہی جو نبیاں انگلی متھے کرو اشاروں کے اشارے کرنا سا چند چیر جی بچو کر چھو اج جبل جے ہیدھوں کرو اج ہیدھوں کرو کافر حیران چھیا عرض کیوں مولا چنگو چند رکھے جوڑے متھے موکل پان فرماتا جہنبی خدا جے کرم سان ٹوڑے ہوا تو بری جوڑے میں سنے دوستو خوشی جو موقع آئے خوشی جو موقع آئے انہیں سرکار جی تاریخ جو سج ابھرے تو 70,000 ملائک گنبز خضراجے متھوں نازل تھن تھا چکر ہندا رہن تھا صلات پڑھندا رہن تھا سج غروب تھو تھے وہ وجن تھا 70,000 بیا چن تھا انہوں جو بھی ہی ہوئی کما چکر ہندا رہن تھا اے کلا بھجی صورت ہے ملا سمجھو ملو بڑے پیٹ والے تمہارا لوہ نہیں ہے بلو بلو اٹھو تھا مانی کھائیں دے تو برساں تے رہندو مانجے کندھ کے ہیٹھ کرے ذکر تو کرے جو ہو جو ہماری ان کی نظر تام میں آتا ہے تو ان کے ملا تم بھی پرایا تام کھائیں گے تھوا کندھ کے تو جو گزار ہوا بری ہاں احساس دھوے جو قدم کرے ارے قرآن کے حدیث کے فقہ کے علم کے چھدے تو جو شاہ سو شاہ سا تو قرآن دے بھی شاہ سدہ آئی کارکا جو کیونت تائم بیانا کلام اللہ میں ہاں
سجی دنیا جو بیان ہے، کائنات جو بیان ہے، ہر پیغمبر جو بیان ہے، چنگائی جو بیان ہے، مندائی جو بیان ہے، برائی جو بیان ہے، نیکی جو بیان ہے، گناہ جو بیان ہے، ہر بیان جہ کلام اللہ میں آئے وہ نکلام اللہ میں تو سبحان وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ ہی کتاب جو کتو جے مطا مجا حبیب اللہ پاکا نازل فرمائے انہیں میں کل شے ہر شے جو علم ہے ہر شے جو علم قرآن میں یہ قرآن میں بھی جیسی سیرے میں سوال مبارک تحفیٰ تو انہی نبی جو امتی آئے جو میدان جے جہانے ہر پیغمبر نبی جے جھنڈ جا محتاج نبی جے درجا محتاج ہوندہ جے کر ہوتے متے ہوندو تو مدینہ جے مورج ہوندو سبحان اللہ لب مبارک جے کرے چوری ہوندو تو مدینہ جو مورج چوری ہوندو ہر نبی جو منہ ہیٹ ہوندو کچھ نہ کچھ ہندا یہ ذات ہندی اللہم امتی یا اللہ مجھے امت اصال ہن اللہ ہے و تال ہنی جنہیں گناہ گارن کے دوزخ جی باہ جو دوں تمام تنگ کے دو اللہ اللہ ہر نبی جواب لین دو اذہبو الی غیری جنہیں عیسیٰ علیہ السلام ٹین دا فرما جو اذہبو الی محمد ونا محمد مصطفیٰ دے نالو اساں پارا گناہ گار سرکار جو بدندہ داہوں نکری رہی صلات و سلام جی ہونگ نکری رہی دی یہ آواد مولا کریم نبیوں نے پہچائیں دو علیہ فرمائیں انی ارا مالا ترون و اسمو مالا تسمون جو ماں دسان تو تا نتھا دسو جو ماں بدان تو تا نتھا بدو یہ دہوں گناہ گارن جو اللہ پاک نبی کریم وٹ پہچائیں دو سبحان اللہ دان بدر صاحب سرکار یکو قرآن سا آلو تھی بینجو بطول حیران تھی بی بابا تو کڑی شے پریشان تھیو پان فرماتا جانی جو کو مابودھان تھو تان تھاب دھو پیا جو کو مادستان تھو تان سد تھار سو پیا اج مجھے امت پریشان آئے عرض کندو مجھا مولا مجھے آخری دعا ہے قبول کر ہتھرا کھڑی فرمائیں دا نیانی تم بھی دعا کو فرمائیں دا اصالح للہ ہے وطالح لی مجا مولا صالح تو رب جا منہ دارا سبحان جاؤ اصالح گناہ گارن جو نبی سجی کہنا جو نبی پر قیامت میں کرم گناہ گارن جو نبی تو گناہ گارو انہی ذات سانسے کر رکھو پیار رکھو محبت رکھو وزار سامتا کے کھولے کھولے بدھارو تو پیغمبر علیہ السلام بھی نبی جی آمن جی خوشی کہی آئے خوشی کہی آئے ارے جے کرے ناجائز ہو دیا تو خدا ہے نا بیان دکے نمو کرے نا خدا بدھائے ہو خدا سمجھائے ہو تو ہر پیغمبر بھی مجھے نبی جی خوشی تو کرے تہاں بھی مجھے پیارے جی اچھوارو ہو تری خوشی کرے اسان تو اچھی چکے یہ دل پر ملے ہوا ہے جاؤ یہ دل پر ملے ہوا ہے اچھی چکو ہے اسان میں جو خوشی بدھی کو کنو کھپے مسلمانو اللہ پاک کہاں کے شاد کندو آباد کندو بچھا سائیں تکلیف تی حالتا ماں مجبور ہاں نماز دلت قضا تو تھے پیو ہاں جلد جلد بیانگ دی تھے پی سب ہی اتھیے نماز میں بھی ہو نماز میں بھی ہو تو خدا راضی رہے قبولا قبولا اتھو صفحہ بنائے اتھو صفحہ بنائے میں نے پکی رکھا کترا دوست علماء کرام خلاف آجے کرے ماں دو ہوکے روک دو تسلی ہو دو ہوکے تم جو پیڑے گرام میں ماں ہوں دارا گے تو اندر جا کھڑا ماں دو ہوکے ان کے تو کیڑے ہوکے ہوا
چاہیے انہوں جو میں چھا جٹے ہوا اور مان جہی جائے دوستو یہ فیصلو مدینہ واروں سائیں قیامت میں پاس ظاہری خوش آمد نے کہا دلواری خوش آمد کیو گھنا مانو جن میں بغض رکھی مجھے خوش آمد کرن تھا پیا اللہ پاک کی ذات پاک مکھے پشان دی نیا علم غیب جو نہ ہے غیب جو مالک اللہ وا ان دے چہرے میں معلوم ہوتے تے سچو آئے ماں کو تہاں جے ان پروگرام جو پکھو نہ خدا مکھے گنج دینو اللہ پاک پانی مہربانی سا مکھے کھارائے تھو طالب خان تھا فقیر فکرا چن تھا وہ خان تھا پیا مٹھا سائیں انہی جلا دلیوں پانجو ٹھائے عقیدہ پانجا ٹھائے خدا کو معافی وٹھو ماں بھی تو کے معافی دے ماں نالو نہ تھو کھنا مطا صاحب دعوت دوست جے پیا ہیں ان کے بار پتے تو سائیں اساں جے آئلن کے ان کے اظہار تو کرے پر ان امید آئے امید تو قیامت دے ہرے یہ اظہار تھیندا اظہار تھیندا اور خیبت اشد من الزنا قلعہ جے کا ہے زنا کو ودھی کا مجھے خوش آمد پر پڑ گلا اشد من الزنا زنا کو ودھو دو آئے مست مانو مجھے ارادے کے صحیح کو عقیدے کے صحیح کو اساں باہر ہوں بارے میں ہکو تھی ونو اللہ ہکو نبی ہکو کتاب ہکو دین ہکو اسلام ہکو اساں بھی پار میں ہکو کیا ہکو دشمن کے لگے دل سبحان اللہ یہ اشتار جلسی آنے جلد میں کھنی کیوں نہ آئے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر